शुरू अल्लाह ताला के बाबरकत और अज़मत वाले नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है, जो दिलों को ईमान की रोशनी से मुनव्वर करता है। और लातादाद दरूद व सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आल पर। राइजिंग इस्लाम के देखने और सुनने वालों को अली रज़ा का सलाम। कैसे हैं दोस्तों? आज की इस अहम और मालूमाती वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि अरब का ख़ित्ता आखिर कौन सी ऐसी जग़राफ़ियाई हैसियत रखता है जो पूरी दुनिया के लिए नहायत ही अहम है। और हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि इस ख़ित्ते का महल वक़ू, रकबा, आबादी और आबो हवा कैसी है, और इस्लाम से कबल यहाँ कौन से कबाइल आबाद थे, या इस्लाम की आमद से कबल अरब कौन से मज़हब के पैरोकार थे। ये सब जानने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। दोस्तों, अरब एक बहुत बड़ा जज़ीरा नुमा है जो अपनी वुसअत के एतबार से मुल्क फ़रांस से 2 गुना ज़्यादा बड़ा है। इस जज़ीरे की ना तो कभी बाकायदा पैमाइश हुई और ना ही कोई मरदमशुमारी का इंतज़ाम किया जा सका। बहरहाल अंदाज़ा है कि इसका रकबा कोई 12 लाख मुरब्बा मील है। इसकी आबादी 1 करोड़ से कदरे कम है। इसके शुमाल की जानिब शाम, मशरिक़ की तरफ खलीज फ़ारस और ओमान वाक़या हैं। जनूब में बहरल हिंद और मग़रिब में बहीरा कुल्ज़म वाक़या है। इस तरह इसके 3 तरफ समंदर और 1 तरफ खुश्की यानी शाम का इलाका है। मुल्क का ज़्यादातर हिस्सा रेगिस्तान और सहरा पर मुश्तमिल है। जिधर नज़र उठाकर देखो या तो रेगिस्तान नज़र आता है या खुश्क पहाड़ों का सिलसिला। बहुत कम इलाके सरसब्ज़ और शादाब नज़र आते हैं। दोस्तों, पैदावार के लिहाज से यमन और ताइफ का इलाका ज़रख़ेज़ है। बाकी इलाकों में जहाँ जहाँ पानी मिलता है वहाँ वहाँ काश्त मुमकिन होती है। ये बड़ी दिलचस्प हकीकत है कि यहाँ एक इलाके की आबो हवा दूसरे इलाके से बिल्कुल जुदा है, लेकिन ज़्यादातर इलाकों में बड़ी शिद्दत की गर्मी पड़ती है। बारिश बहुत ही कम होती है। इसके अलावा अरब ऐसे दरियाओं से महरूम है जो 12 महीने रवां रहते हों। अलबत्ता चंद छोटे छोटे बरसाती नदी नाले ज़रूर हैं जो रेगिस्तानी ज़मीन में जज़ब होकर जल्द ही नापैद हो जाते हैं। सारा मुल्क कहीं सूबों में बटा हुआ है, जैसे हिजाज़ का सूबा जो बड़ा अहम है क्योंकि इसमें मक्का मुअज़्ज़मा और मदीना मुनव्वरा जैसे मशहूर शहर वाक़या हैं। मक्का यूँ भी बड़ी अहमियत रखता है क्योंकि यहाँ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, और मदीना इसलिए कि यहाँ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के बाद क़याम किया, और इस्लाम को फ़रोग़ भी इसी शहर से हासिल हुआ। यमन का सूबा भी बड़ी अहमियत का हामिल है। इसके अलावा हज़र मौत, ओमान और नजद वग़ैरह के सूबे हैं। दोस्तों, जो लोग इस मुल्क में आबाद हैं हम उन्हें अरब कहते हैं या दुनिया उन्हें अरब के नाम से जानती है, लेकिन इनकी 2 किस्में हैं। आबादी का एक हिस्सा ऐसा है जिसे हम हज़री कहते हैं। ये लोग शहरों और देहातों में आबाद हैं और किसी एक जगह अपना घर बनाकर ही रहते हैं। इनमें कुछ लोग दस्तकारी में मशगूल रहते हैं और कुछ लोग ज़राअत के पेशे से वाबस्ता हैं। आबादी के दूसरे हिस्से को बदवी कहा जाता है, यानी वो लोग जो एक जगह क़याम नहीं करते। ये लोग पानी और अपने जानवरों के लिए ताज़ा चारे की तलाश में एक जगह से दूसरी जगह सफ़र करते रहते हैं।
اور ان کی زندگی خیموں میں ہی بسر ہوتی ہے، البتہ انہیں سخت جد و جہد کرنی پڑتی ہے۔ سفر کے دوران میں انہیں اونٹ سے بہت مدد ملتی ہے۔ ان کی مشکلات اور سختیوں کا یہ عالم ہوتا ہے کہ جب یہ سفر کرتے ہیں تو ان کے سروں پر درختوں کا سایہ نہیں ہوتا، انہیں کہیں پھول دکھائی نہیں دیتے اور نہ ہی کسی پرندے کی آواز سنائی دیتی ہے۔ اس کے علاوہ بعض اوقات تیز گرد کے طوفان آتے ہیں جن کی وجہ سے انہیں بڑی دشواری پیش آتی ہے۔ دوستو، سب سے پہلے یہ واضح کرنا ضروری ہے کہ عربوں کے حالات اور ان کے بارے میں ہمیں کیسے اور کیوں کر معلومات حاصل ہوئیں۔ قدیم عربوں کا ذکر کلام پاک میں اکثر آیا ہے، اسی لیے مورخوں کو قدیم عربوں کے حالات معلوم کرنے میں بڑی آسانی رہی۔ اس کے علاوہ مختلف ذرائع سے ان کے حالات ہم تک پہنچے اور اسی طرح ہمیں یہ بھی معلوم ہوا کہ عربوں کی مذہبی حالت اسلام سے قبل بہت بدتر تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے انہیں توحید اور خدا پرستی کی جو تعلیم دی تھی اسے وہ بھلا چکے تھے اور حقیقی خالق اور حقیقی رب کی عبادت سے منہ موڑ کر وہ اپنے ہاتھ سے بنائے ہوئے بتوں کی پوجا کرتے تھے۔ عرب میں بت پرستوں کے علاوہ عیسائی اور یہودی بھی موجود تھے۔ رومن کیتھولک کلیسا کے مبلغ مشرقی عرب قبیلوں میں عیسائیت کی تبلیغ کرتے رہتے تھے۔ جگہ جگہ ان کے راہب خانے موجود تھے، یہاں تک کہ خود مکہ میں بھی راہب رہتے تھے۔ ہیرا کی سلطنت میں عیسائی رہتے تھے۔ بنی طے اور بنی تغلب عیسائی ہو چکے تھے۔ ان کے علاوہ بنی تمیم کا کل قبیلہ مجوسی پارسی مذہب کا پیروک تھا۔ ان میں کوئی بھی معجد نہ تھا، صرف ایک شخص زید بن عمر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دین کے پیرو تھے۔ مدینہ، صفا اور خیبر کے علاقوں میں یہودی آباد تھے جو اقتصادی اور فوجی دونوں اعتبار سے مضبوط تھے، اور یہ لوگوں کی طرح وہ جس چیز سے متاثر ہوتے اس کی عبادت شروع کر دیتے۔ بتوں کے علاوہ وہ ستاروں کو اپنا خدا جانتے، ہوا و سورج اور چاند کی بھی پرستش کرتے تھے۔ ان کے مذہبی خیالات اتنے کمزور ہو چکے تھے کہ پتھر کے ٹکڑوں تک کی عبادت کرتے تھے۔ وہ فرشتوں کو نعوذ باللہ خدا کی بیٹیاں کہتے تھے۔ دوستو، تمام عرب میں بت پرستی کا رواج عام تھا۔ لوگ بڑی محنت سے بت بناتے اور ان کی عبادت کرتے تھے۔ لات، منات، ہبل اور عزا بڑے بڑے بت تھے جنہیں عرب بڑی عزت اور قدر کی نگاہ سے دیکھتے تھے۔ اس کے علاوہ ہر قبیلے کا اپنا بت ہوتا تھا جس کی وہ پرستش یا پوجا کرتے تھے۔ ان بتوں کے نام پر چڑھاوے چڑھائے جاتے تھے۔ اس کے علاوہ لوگ اپنے گھروں میں رکھنے کے لیے لکڑی وغیرہ کے عمدہ بت بناتے اور ان کی عبادت کرتے تھے۔ بت پرستوں کے علاوہ کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو کسی دین، کسی بت اور کسی خداوند کی ذات کے قائل نہ تھے۔ ان کا خیال تھا کہ یہ نظام دنیا خود بخود چلتا ہے اور اس میں کسی کا بھی ہاتھ نہیں ہے۔ دوستو، خانہ کعبہ بتوں کا بہت بڑا مرکز تھا۔ یہاں پر تقریباً 320 بت رکھے ہوئے تھے اور لوگ یہاں آ کر عقیدت کا اظہار کرتے تھے۔ اگر عربوں پہ کوئی مصیبت نازل ہوتی تو وہ بتوں سے دعا مانگتے، کیونکہ وہ کسی نادیدہ خدا کے قائل نہ تھے۔ ان کی اخلاقی پستی کی بھی یہی وجہ تھی کہ وہ کسی ایسے خدا کا تصور ہی نہ رکھتے تھے جو عالم غیب اور ہر جگہ حاضر و ناظر ہو۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جیسے اس نے اپنی تجلی سے اس کعبے کو جو بتوں کا مرکز تھا اور بت خانہ کہلاتا تھا اور دنیا بھر سے بت پرست وہاں آ کر بتوں کی عبادت کرتے تھے، کو بدل کر
عالم اسلام کا مرکز بنا دیا، بالکل اسی طرح اس امت کی حالت کو بھی بدل دے۔ جیسے تو نے ابراہیم علیہ السلام کو نمرود کی آگ سے بچایا، جیسے تو نے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو فرعون کے لشکر سے بچایا، جیسے تو نے تیز ہواؤں کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے تابع کر دیا، جیسے تو نے حضرت یعقوب علیہ السلام کی سفید آنکھوں کو دوبارہ روشنی عطا کی، اے رب ذوالجلال والاکرام بالکل ویسے ہی اس امت کی حالت جو کہ ابتر سے ابتر ہو چکی ہے کو بہتر کر دے۔